وبارك وسلم تسلیما کثیرا کثیرا اما بعد۔ میرے محترم بھائیو اور دوستو، اللہ تعالیٰ نے انسان کو بے شمار خواہشات کا مجموعہ بنایا ہے۔ پل پل اس کے اندر خواہشات کا ایک طوفان ہے جو اٹھتا بھی ہے، ابھرتا بھی ہے۔ کتنے تصور، کتنے تخیل، کتنے جذبے، کتنی خواہشیں، کتنی شہوتیں وہ جنم بھی لیتی ہیں، دم بھی توڑتی ہیں، ابھرتا بھی ہے، ڈوبتا بھی ہے۔ اس کی خواہشات کے تمناؤں کے پورا کرنے کے لیے یہ جہان بھی کافی نہیں ہے۔ یہ دنیا بہت چھوٹی ہے، اس میں رہنے والے 4-5 ارب انسان ہیں۔ یہ دنیا ایک انسان کے لیے کافی نہیں، چھ جائے کہ اس میں 4-5 ارب دعویدار ہوں، پھر اس میں اکثر فقراء ہوں، مصیبت زدہ ہوں، پستہ ہوا معاشرہ ہو، اور